السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فرینڈز، آپ سب کیسے؟ امید ہے کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو یہ ہمارا کلیکشن آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں جو ہے 30 بور انٹرچینج، اس میں جو بیرل لگایا گیا وہ ڈنگر کا جو ہے اوریجنل بیرل لگایا گیا ہے۔ اس کی ویڈیو انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ شیئر بھی کروں گا۔ اس کی ساؤنڈ کوالٹی بہت زیادہ زبردست ہے۔ اس کے علاوہ گریشن کی بھی ہے، اور اس کے علاوہ گلاک کی 26 جن 4 جنریشن، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس جو ہے کرین کوپ ہے، منی کرین کوپ نیو ڈیزائن ہے، زبردست۔ اور اس کے علاوہ یہ پسٹل وغیرہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر کسی کو بھی کوئی چیز چاہیے تو ہمارے ساتھ جو ہے رابطہ کریں، واٹس ایپ پہ اور فیس بک پہ ہمارے ساتھ جو ہے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ہمارے علاوہ جتنے بھی کمنٹ میں لوگ نمبر دیتے ہیں تو اس پہ بالکل رابطہ نہ کریں، ایڈ پر بالکل نہ جائیں۔ ہمارے 3-4 نمبر ہیں جو کمنٹ میں ہم مینشن کرتے ہیں، تو صرف اسی پہ رابطہ کریں، ورنہ آپ کو چونا لگ سکتا ہے۔ تو یہ آپ دیکھ لیں، آپ کے ساتھ ہے، دیکھ لیں۔